وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآله وحفرته بعدد كل معلوم لك. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. سامعین کرام، کیا خوبی ہے کہ نوری سے قبض پہ اور ماہ ربیع الاول کا تصادف ہو گئے، دونوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی یہ مہینہ رحلت و وفات کا مہینہ ہے، اور یہ نوری صاحب علیہ الرحمہ کا بھی یہ عرس مبارک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، اذکروا محاسن موتاکم، اپنا مردہ متوفا کا ذکر خیر کرو. یہ سنت رسول ہے، امر رسول ہے کہ اپنا اموات کا ذکر خیر کرو. خصوص کو یہ اعتراض کرے گا کہ یہ کیا ضرورت ہے کہ سال میں اس کا وفات کا ٹیم پہ کرنا. یہ بھی سنت رسول ہے کہ ان کا وفات کا ٹیم پہ یہ محافل منعقد ہو رہے گا. اس کے لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خود یہ معمول ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر کا دن روزہ رکھے، اور نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، آپ کی کیا خصوصیت ہے پیر کا دن میں؟ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، فیہ ولدتو، اس کے اندر میں پیدا ہو گیا، اور یہ دن کے اندر میرا وفات بھی ہو جائے گا. یہ وفات یا پیدائش کا دن، وہی خاص دن کے اندر میں ایک خاص عبادت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی کیا. اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے، والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا. یا اللہ، میرا اوپر سلام ہے، میرا ولادت کا بھی اوپر بھی سلام ہے، میرا حیات و زندگی کے اوپر بھی سلام ہے، میرا بعث بعد الموت، میں وفات سے بعد بھی میرے اوپر سلام. دیکھو نا، زندگی ولادت کا بھی اور موت کا بھی اور حیات کا بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا جان کے اوپر بھی سلام بھیجوا دیا. یہ خاص ولادت کا دن، اس کے اندر بھی اللہ کا حکمت ہے، اور وفات کا دن بھی، اور یہی دن آئے گا. کوئی دن میں انسان فوت ہو گیا، ایک نئے حالت اس کے لیے پیدا ہو جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احد کا شہداء ہر سال اس کا تجریر کیا، اس کے پاس گیا، احد کے رادر میں حاضری دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ادھر میں اموات کے اوپر، شہداء کے اوپر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ السلام سلام بھیجوا دیا، ادھر قرآن کریم کا تلاوت کیا. اس سے بعد میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی عمل کیا کہ کوئی دن میں شہداء احد شہید ہو گئے، وہی دن میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی تجلیل کیا، وہی دن بھی گیا احد میں شہداء کے پاس. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خلفائے کرام نے یہی سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا کیا. عرس سے مقصود کیا چیز ہے؟ ایصال ثواب ہے، ایصال ثواب. میت کے پیچھے دعا کرو اور ایصال ثواب کرو. قرآن کریم کے اندر میں
عیسیٰ علیہ السلام کا یہ آیات شریفہ ہے، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان، یہی آیات عباد دعا پوچھتے ہیں، مخل عبادت ہے، مخز عبادت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ دعا کرو یا اللہ میرا دماغ کے لیے مغفرت کرو، ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان، وہی ہم کبائی کی وفات ہو گئے، یا اللہ ان کے لیے مغفرت کرو. اقسام عیسیٰ علیہ السلام مختلف قسم ہے، والدین کے لیے دعا کرو، یہ بھی حدیث شریف میں ثابت ہے. حدیث شریف میں ہے ایک آدمی کے لیے جنت میں ایک بڑا بلڈنگ ملے گا، بڑا گھر ملے گا، وہ بتائے یا اللہ یہ گھر کدھر سے میرا کے لیے ملے، میں اتنا عمل نہ کیا کہ کتنا جزا میرا کے لیے دیا، ثواب دیا، اللہ بتایا میں استغفار والا دیکھا، آپ کا پیچھے بیٹا ہے، اس نے آپ کے لیے دعا کیا، استغفار نے طلب کیا، وہی نیک بیٹا کا وسیلہ میں نے آپ کے لیے بلڈنگ دیا. اور عقائد کا کتاب میں ہے شرح عقائد، ایک معتمد کتاب ہے، وہ بھی لکھے گا. وفی دعاء الاحیاء للاموات وصدقتهم نفع لهم، زندہ لوگوں کا دعا کے اندر میں، زندہ لوگوں کا صدقہ کے اندر میں، میت کے لیے نفع ہے. ابو بیٹا کے لیے دعا کرے گا یا بیٹا ابو کے لیے دعا کرے گا، یہ میت کے لیے نفع ہے. بلکہ اس سارے ثواب میں وجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے لیے آنے سے پہلے بھی معمول ہے. ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لے، عرض کیا یا رسول اللہ ہم دو بھائی ہیں اور ہم کا ابو فوت ہو گئے، وہ ہم کا ابو نے وصیت کیا، اے بیٹا میرا سے 100 غلام آزاد کرو، 50 غلام آزاد کرو، اور اے بیٹا 50 آپ آزاد کرو، یہ 100 غلام ہو جائے گا، میرا وفات سے بعد میرا پیچھے صدقہ کرو، وہ 100 غلام ہم میرے سے آزاد کرو. حدیث شریف میں ایک انسان غلام آزاد کرے گا، اس کا جسم جسم جہنم سے بچ جائے گا. وہی کافر مشرک بھی عقیدہ، اگر میرے پیچھے کچھ ثواب ملے، کچھ ثواب ملے گا تو غلام آزاد کرنا کا ثواب ملے گا. وہ یقین کرو، بخاری شریف کا حدیث پہ ہے، ابی لہب کے بارے میں دیکھو نا، انہیں ایک نیکی کے کفر کے اندر میں، شرک کے اندر میں، بدبختی کے اندر میں، اور اللہ اس کا بارے میں دیکھو نا پورا سورہ نازل کیا، تب بتلا ابی لہب ہوا تب، لیکن انہیں ایک نیکی کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. کبھی نبی علیہ السلام کا تولد ہو گیا، صویبیہ لنڈی ہے، اس کے پاس آ گئے کہ وہ بھائی آپ کا عبداللہ رحمت اللہ علیہ وفات ہو گئے، اس کا بیٹا پیدا ہو گیا، ابی لہب نے اشارہ کیا کہ جاؤ آپ آزاد ہیں، وہ اس طرح خوشی نہ کیا کہ پیغمبر پیدا ہو گئے، رسول نبی پیدا ہو گئے، اس نے بتایا میرا بھتیجا پیدا ہو گیا، یتیم پیدا ہو گیا. لیکن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کا اس طرح چاچا ہے کہ نبی علیہ السلام بتایا یہ میرا ابو طرح ہے، اس نے خواب پہ دیکھے کہ بھائی کیا حال ہے آپ کا، بتایا میں وفات ہو گیا جہنم پہ ہے، لیکن پیر کا دن میرے کے لیے کچھ ٹنڈک ملے گا یا انگلی سی، یہ انہیں میں سارے اشارہ کیا رسول اللہ کو خوشی کے اندر میں. دیکھنا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کافر کے لیے بھی اس کا نہ کر رہے، وہی مشرک کافر نے اپنا اولاد کے لیے وصیت کی کہ میرے سے 100 غلام آزاد کرو، وہ ایک بھائی نے 50 غلام آزاد کیا، وہ بھائی کافر ہے، یہ دوسری مومن ہے، رسول اللہ کا صحابی ہے،
نبی علیہ السلام کے لیے عرض کیا، یا رسول اللہ میرا ابو نے وصیت کیا کہ ہم سے 100 غلام میرا سے آزاد کرو، میرے بھائی نے اپنا وصیت والد کا پورا کیا، اب یہ میرا نمبر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آپ کا ابو اسلام کے اندر وفات ہو گیا یا کفر کی وفات ہو گیا؟ اس نے بتایا کفر شرک کے اندر بھی وفات ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتایا نہ کرو، کافر کے لیے کوئی فائدہ نہیں۔ وہ خواص رسول اللہ ہے کہ کافر کے لیے رحمت للعالمین ہے، یعنی جاہلیت کا زمانہ، شرک کا زمانہ، کفر کا زمانہ میں یہ عقیدہ کا میت بھی پیچھے ثواب ملے گا۔ وفی دعاء الاحیاء للاموات وصدقتهم نفعا لهم، زندہ لوگوں کا دعا کے اندر میں، زندہ لوگوں کا صدقہ کے اندر میں میت کے لیے نفع ہے، میت کے لیے نفع ہے۔ غائب انسان یا حاضر انسان کا دعا کے اندر بھی دوسرے کے لیے بھی فائدہ ہے۔ عمر رضی اللہ عنہ نے ارادہ کیا عمرہ کے لیے جا رہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یا اخری، اے چھوٹا بھائی میرا، لا تنسانا من دعاء الخیر، مکہ کے اندر ہم فراموش نہ کرو، ادھر ہم کے لیے دعا بھی کرو۔ ہم کے لیے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا طلب کیا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اپنا جبہ دیا۔ عمر یمن سے لوگ آ رہے حج کے لیے، میرا وفات سے بعد اس کے اندر عبید سے قرنی ہے، یہ میرا جبہ بھی دے دو، اس کے لیے بتاؤ کہ میرا امت کے لیے دعا بھی کرو۔ وہ مستجاب الدعوات ہے، اس کا دعا قبول ہے، یہ جبہ بھی اس کے لیے تحفہ کرو اور میرا امت کے لیے بتاؤ دعا بھی کرو۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج میں گئے، پوچھے یمن والا لوگ ہے؟ لوگ نے بتایا ہاں، یمن والا لوگ بلایا، بتایا کہ آپ کے اندر اویس والا نام کوئی ہے؟ بتایا ہاں ہے، ایک فقیر ہے، درویش ہے، وہ عرفات کا سیٹ پہ ہم کونٹون کے ساتھ ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی کرم اللہ وجہ دونوں ادھر گئے، اس کے لیے بتایا کہ یہ جو بر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفہ ہے آپ کے لیے۔ ورا نبی علیہ السلام نے عمر کیا کہ میرا امت کے لیے دعا کرو، وہ سجدہ بھی پڑ گیا، لمبا سجدہ کیا، اتنا سجدہ کیا کہ عمر رضی اللہ عنہ کا خیال ہو گیا کہ وفات ہو گئی۔ عمر رضی اللہ عنہ گئے، اس اٹھایا سجدہ سے اٹھایا، بتایا ہے کیوں میرا اٹھایا، اللہ تبارک و تعالیٰ میرا دعا کا واسطہ تین حصہ امت کے لیے بخشش کیا، تین حصہ امت رسول اللہ کے لیے بخشش ہو گئی۔ یہی دعا ایثار ثواب ہے، یہ دعا میت کے پیچھے پیچھے یہ ایثار ثواب ہے، یا دو رکعت نماز پڑھو والدین کے پیچھے ایثار ثواب کرو، استاد کے پیچھے ایثار ثواب کرو۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام و خضر علیہ السلام ایک قوم بھی گیا ہے ایک جگہ پہ، ان سے روٹی طلب کیا، مسافر ہے، کچھ نہ دیا، کوئی چیز نہ دیا، وہ لوگ ضیافت و مہمانی میں کچھ بھی نہ دیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خضر علیہ الصلوۃ والسلام ایک دیوار نے اس طرح سیدھا کیا، وہ دیوار گرنے والا ہے، کرامت کے ساتھ آپ اس طرح کیا وہ دیوار سیدھا ہوا۔ موسیٰ علیہ السلام بتائیں نسل نے ہم کے لیے کچھ کھانا بھی نہ دیا اور آپ ان کے لیے دیوار بھی سیدھا کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کے اندر ذکر ہے، وکان ابوہما صالحا، یہ دو یتیم لڑکا ہے، ان کا والد بہت اچھا آدمی، ان کا وسیلہ والد کا وسیلہ میں ان کے لیے خدمت کیا، وہ دیوار میں سیدھا کیا، دیوار میں سیدھا کیا۔ دیکھو نا، ان کا والد کا واسطہ، بلکہ ساتوں درجہ ان کا دادا ہے، ساتوں درجہ میں ان کا دادا ہے، اولیاء اللہ نیک لوگوں کا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام و خضر علیہ السلام خادم بنایا ان کے لیے۔ اس طرح نور سے ہے،
الحمدللہ ان کا اولاد ہے، یہی اولاد کا دعا اس کے لیے ملے گا، نوری صاحب کا برکت ان کے اوپر میں، بہترین شخص، نیکبخت شخص شخص وہ ہے کہ اس کا ابو ولی عالم ہے، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم ایمانا الحقنا بهم ذریتهم، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ایک آدمی کا اچھا ابو ہے، ولی ہے، ایمان والا ہے، ایک فاسق فاجر بیٹا ہے، صرف مسلمان ہے، صرف مسلمان ہے، ایمان والا ہے، اللہ بتائے قیامت کا دن میں جنت کے اندر وہ بیٹا اس کے ساتھ بیٹھائے گا، کیوں؟ تقریباً لآبائہم، ابو کا عزت کا واسطہ، ابو کا شرافت کا واسطہ، وفات سے بعد وہی نیک والد کا فائدہ بیٹا کے لیے ملے گا، وہ بیٹا کا فائدہ وہ متوفا والد کے لیے ملے گا، اب اسال ثواب کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود دو دنبا قربانی کے اندر ذبح کیا، دو دنبا، ایک کا اپنا جان سے کیا اور دوسری سارے امت سے کیا، خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایثار ثواب اپنا امت کے لیے کیا، اپنا امت کے لیے کیا، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کے لیے وصیت کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، علی میرا پیچھے قربانی کرو، میرا وفات سے بعد میرا کے لیے قربانی کرو، علی کرم اللہ وجہ نے دو دنبا ذبح کیا، کسی نے پوچھا کہ قربانی ایک ہے دو دنبا کس طرح کیا، بتایا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پہ ذبح کرتا ہوں، اس کے لیے ایثار ثواب، ابو وفات ہے، والدہ وفات ہے، ان کے لیے قربانی کرنا یہ بھی ایثار ثواب ہے، فقہ کا کتاب فقہا لکھے گا کہ اگر چھ آدمی زندہ ہے اور ایک اس کے ساتھ مردہ بھی شریک کرو کوئی بات نہیں، اس کے لیے ایثار ثواب کے لیے ان کا فائدہ ملے گا، یہ عرس سے مقصود نے کیا چیز ہے، ایثار ثواب مقصود ہے کہ میت کے پیچھے ناطوانی ہو جائے گا، درود شریف صدقہ ہو جائے گا، وہ میت کے پیچھے پہنچ جائے گا، مقصود عرس سے یا ولادت کا ٹائم پہ خوشی کرنا، وہ اپنا عقیقہ کرنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، دادا نے، عبد المطلب نے عقیقہ کیا، لیکن کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالغ ہو گئے، بڑا ہو گئے، اپنا جان سے بھی عقیقہ کیا، اپنا جان سے بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام عقیقہ کیا، ایسے اولاد سے عقیقہ کرنا یا میت کے پیچھے صدقہ کرنا، صحابہ مبارک کیا ہے ارشاد گرامی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیزن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک درویش صحابی ہے، کبھی دنیا جمع نہ کیا، کبھی دنیا کا ذخیرہ نہ کیا، وہ ابی ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام تبوک کا جہاد بھی گیا ہے، ابی ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلا آ گیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمایا ابی ذر یحیی فردا ویمیت فردا، ابی ذر زندگی کرے گا اکیلا، وہ وفات میں اس کا اکیلا ہو جائے گا، ابی ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ربضہ ایک جگہ ہے مدینہ سے باہر، اس کے اندر سکونت کیا اکیلا، اس کا ایک بی بی ہے، ایک لونڈی ہے بس، ایک دنبا بیمار ہو گیا، ایک دنبا خریدے، بتایا کہ میں وفات ہو جائے گا، کبھی میں وفات ہو گیا میرا جنازہ راستہ پہ رکھو، ادھر کوئی نئے گاؤں نئے لوگ نئے اصحاب کا قافلہ آئے گا، اصحاب آئے گا، وہ میرا جنازہ بھی اوپر ہے لیکن یہ دنبا میرا پیچھے صدقہ کرو، وہ صحابہ کے لیے دنبا ذبح کرو پکاؤ، ابھی ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات ہو گیا،
کوئی بھی نہیں ہے دفن والا, غسل دینے والا کوئی نہیں ہے, راستہ بھی اس کا چارپائی رکھے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک بہت بڑا صحابی ہے, فقی ہے, بہت بڑا فقی ہے. صحابہ کے اندر میں عبداللہ بن عمر, عبداللہ بن عباس, یہ عبداللہ بن مسعود, یہ تین بڑا بڑا صحابہ ہے, فقہا ہے. دیکھے کہ قافلہ آگے اونٹ آگے, اونٹ والا نے دیکھا کہ جنازہ کس کا پڑا ہے, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھے کہ صحابی رسول اللہ بھی زار ہے, وہ لوگ سب کڑا کیا, ادھر غسل دیا, اس کا جنازہ کیا. وہی دن بعض لوگ انکار ہے کہ پہلا دن میت سے صدقہ نہ کرو, نہ وہی دو میں نے ذبح کیا اس صحابہ مبارک کے لیے, وہ لنڈی اس کا بیوی کھلا دیا, صحابہ نے اس کے اوپر کوئی انکار نہ کیا. وہی دن میں وفات کا دن میں, وہ بلکہ وفات کا دن میں میرا دن قبر سے اس کا نفرت ہے, انسان قبر کے ساتھ اس کا تعارف نہیں ہے. مثال یہ ہے نبی علیہ السلام کے ارشاد ہے, کس طرح ایک آدمی پانی کے اندر ڈوب جائے گا, ہر خس و خاشاک کے لیے آگ ڈالے گا, پہلا دن اس طرح حال ہے, پہلا دن میت کے پیچھے صدقہ کرو. ہفتہ بلکہ ہم کا فقہ کی کتاب ہے, تحتاوی نام ہے, اس نے بتایا 40 دن تک ہر رات میت کے پیچھے کچھ صدقہ کرو. اللہ, ہر رات 40 دن تک اس کے ساتھ حساب و کتاب ہے. پاکستان کا تاریخ دیکھے نا, 10-10 سال چلتے ہیں بھائی, اس کے سب زندگی کا تاریخ ہے. اللہ, 40 دن تک اسے قلیق ہے. فقہاء کرام ہر دن ہر رات میت کے پیچھے سب صدقہ کرو, اس کے لیے کہ اس کے اوپر آسانی آئے گا نا, آسانی ہو جائے گا. مقصود عرس سے خصوص بھی خصوص ادھر ہم آپ جمع ہو گئے نا, یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے, اس گرو محاسن موتا کو اپنا اموات کا ذکر کرو, اپنا اموات کا خوشی بیان کرو, اپنا اموات کا دین کا باب بیان کرو. وکفو عن مصابیح, برائی بیان نہ کرو نہ کرو بلکہ اچھائی اس کا بیان کرو. اچھائی میں نوری صاحب ایک اللہ کا ولی عالم بعمل, حدیث شریف میں قوم کے اندر ایک عالم بعمل ہے, کان نبی اس طرح ہے کس طرح نبی قوم کے اندر. اللہ نے اس کے لیے تقوا بھی دیا, علم بھی دیا, اور باطنی و ظاہری علم نے اللہ اس کے لیے دیا, ظاہری و باطنی دونوں علم نے اللہ دیا. وہ تصفیہ و تزکیہ کا علم ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ نے قرآن نازل کیا, لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دو کام ہے, ایک تربیت ظاہری ہے, ایک تربیت باطنی ہے, تعلیمی کتاب اللہ اور تزکیہ. والحمدللہ عالم وارث بھی وہی ہے, وہی عالم وارث ہے کہ اس کے پاس دونوں علم ہے, علم ظاہر بھی ہے, علم باطن بھی ہے.